بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد الكونين إمام الثقلين جد الحسنين أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين، سيما صاحب العصر والزمان خليفة الرحمن إمام الإنس والجان، الذي بيمنه رزق الوراء وبوجوده ثبتت الأرض والسماء، وبه يملأ الله الأرض عدلا وقسطا بعدما ملئت ظلما وجورا، ورحمة الله على محبيهم ولعنة الله على أعدائهم أجمعين، الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: كتب الله على يمين العرش إن الحسين مصباح الهدى وسفينة النجاة. وقال الصادق عليه السلام: كلنا سفن النجاة وسفينة جدي الحسين أوسع وأسرع. برمحمد وآل محمد صلوات. صل على خداوند عالم ذات بسمتی عزاداری کن کہ شعائر حسینیہ احیاء چھایت پہ مجالس معروفات کن نرون عام باید پہ مجلس اقامہ باید پہ مجلس باطل نہ بدعات نہ خرافات نہ
यादियुन मुकाबिला बायत भी मुआशरे ना रंग निज़ाम खानवादगी ना रंग ज़हन ना फ़िक्र ना बातिल दे क़ुव्वत कुन शुकूक शुबहात इज़ाला बायत भी मजलिसिन लिज़ा अल्हम्दुलिल्लाह वानी मजलिस अमर बाना इंशाअल्लाह टाइम पसंद काफ़ी रज़बियर छन वक़्त काफ़ी सोसुक लिज़ा मुख्तसर इंशाअल्लाह तवस्सुल चिका तज़बत मतलब चिक चिक यंती खदमत ला इंशाअल्लाह हब चुप पैर पे इम्तियाज़ हान मुबारक साफ़ो हब चुप पैर पे कोशिश बेर खुदावंद मुतआलिस दे मजालिस कुन गति गुनाह कुन दक पैर पे सबब कराता शिक इंशाअल्लाह बानी मजलिसी मरहूमीन कुन दुनियाई कनरगल खन कुन ला जन्नत नसीब शायद पे सबब छो गता इंशाअल्लाह दे आज़ादारी मजालिस कुन ज़रीका गता दुनिया व आखिरत निस्कियानुक सआदतमंद व सदे चंद शायद भी सबब छोग इंशाअल्लाह पैगंबर गिरामी इस्लाम फ़िक़्ह पे कसर देहा पैगंबर फ़िक़्ह पुज़मने अर्श इलाही का ज़ब्रिसियत अर्श इलाही ज़ोक्स अअला व अरफ़ा मकाम चिक मन में दताना सरजू ये कायनात के लिज़ा खुदावंद मुतआलिस अर्श इलाही का अला यमीन अर्श अर्श तौफ़िक़ बुलज़ब्रिसियत दी अनवान बुदे इन्नल हुसैन मिस्बाहुल हुदा व सफ़ीनतुन नजा ती रिवायत बुले गिनाती फरिज़ उम्मीद तंग में भी रिवायत ची कसल ची लिसान सादिक नबी उम्मी रसूल गिरामी इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि खुदावंद मुतआलिस करबला मुअल्ला या हुसैन इब्न अली इस्लाम में न तंस पे अजीम कुर्बानी तकदीर बायत भी न तशक्कुर बायत भी न दिली से ज़बान अप्रिशिएट बायत भी न अर्श इलाही तौफ़िक़ बुदा आलम इंसानियत आलम जिन्नात आलम मलाइक गंगा दी के इफ्तिखार बचे बायत भी न अर्श इलाही कज़ब्रिस चीज़र ज़रबान इन्नल हुसैन मिस्बाहुल हुदा मन तक़्सन सय्यद शुहदा हुसैन इब्न अली मिस्बाह हिदायत यानी का सूची किस हिदायत का तो वसत इहदिना सिरातल मुस्तकीम ज़रगतस जो कुरान ज़ाता सब शगल गतस ज़रत हर मुसलमान ज़रत सा हिदायत छचमीन दे मगर इनके हुसैन इब्न अली मुनसलिक सो से में हिदायत लम कमन मिलुशा करबला न मुनसलिक सो से वाक़ई करबला करबला अबी अब्दुल्लाह हुसैन अलैहिस्सलाम शज़द बस पे तुझे कुर्बानी न गतंग मजबूत राबिता व रिश्तो मजबूत अरे अरज़ कायम शख्स में पा गतंग हिदायत मयस्सर मिशज इन्नल हुसैन मिस्बाहुल हुदा दुनिया या दिली तमच क्रिश्चियन शे अच्छना नॉन मुस्लिम शे अच्छना मकतब शे है दाखिल का तो चलना जो हुसैन इब्न अली मिस्बाह हिदायत हत्ता हिदायत लामी का गाज सुचिगा साबित कदम दुप्पयत पे तौफीक ची खुरांग छदना दियो दी मिस्बाह हिदायत ज़रियाई के इंदे इन्नल हुसैन मिस्बाहुल हुदा चराग हिदायत ना यारा दी हिदायत पे जरा फायदा उसूस लेंचिन दी हिदायत उत पे कना चराग पे जरा फायदा उसूस लेंचिन दरबना ना यारा तारीकी ना जहालत ना ठुबी मजर्रात ना नुकसानात कुन पता चला ठुबी अनुलुस्पना तारीकी अनुलुस्पना ची नुकसान ची योमन दी नुकसानात कुने का इल्म दुपा उजाला ना रोशनी इंगन यारा कदर पुशत पुरुष निंगन यारा हिदायत इंगन यारा उत्संच दरस दुनिया पे इंगन यारा उत चुक खर बचिक बिजली खर बचिक ठुक छाचिक उत पुतुक जरूर दे चे उच्च गोसी इंगन यारा चे ठुबी नुकसानात पता ठुबा लुजना गोर चिक बाबचिन गलत ना में अनुभव चिन नुकसान यो चिन जरबो पता यो लिजा जरत उत पुचिक तुक जरत जरबा में ताने रसा उच्च गोसते बस आलम जुल्मानी अनुना नजात छायत मीना चराग हिदायत पर अबी अब्दुल्लाह दे आलम इम्कान पे हिदायत लमी का सुचिग लुसुक का तो समना सय्यद शुहदा न मुनसलिक सो से में तफला हिदायत
जो मतलब चीज़ देखना वो सफीनतुन नजात किश्ती उसा अबी अब्दुल्लाह हुसैन अलैहिस्सलाम दुनिया दी सियासी तलातुम इज्तिमाई तलातुम दुनिया या छायत की हवादिस उतार चढ़ाव तूफान दुनिया इंसान ला शैतान इस गलत कल्चर गलत तमद्दुन गलत फिक्री जी कशमकश भी की हर जवान दिल मुब्तला यता दुनिया ना नजात से या दी तूफान कुने ना दी दरिया दी तलातुम कुने ना अमनियत ने यम्मो सालिमियत ने यम्मो साहिल ने किनारे के फिनखनी किश्ती को अभी अब्दुल्लाह हुसैन अलैहिस्सलाम किश्ती को वो इल्ला दिलिन नजात दोस्त खन दुनिया यम्मो में ननेरा टेक्निक सब चीज हाँ चीज दर्शन किरा सुकून पुनाज गाने आने म्यूजिक आने चीज की ऐश को नशा न मनशियात न जीने आने खचीज दर्शन किरी जिंदगी इंखरस दमो जिंदगी का तो बोक समना हर इंसान हर फिक्र हर तरीके का गनेरा डोशिक तरीके का गनेरा ताचिल लेकिन जीव गनेरा नजात मिल जीने अच्छे हिसाब को गनेरा परेशानी मजीद गनेरा ज्यादा परेशानी चल चल जी तूफान कुने गनेरा फिंग से साहिल अमोनी का चुखनी किश्ती अभी अब्दुल्लाह हुसैन अलैहिस्सलाम किश्ती वो सफीनतुन नजात हुसैन सफीने नजात हरला नजात तंगनो हरला दहजाब शख्स मोसा नजात तंगनो सुबह आशुरा मोती आशुरा इजग मोती बंजर सना हर यजीदी लश्कर उलियत पिन पेशिन वांसना बहश्त उलहे हुसैन इब्न अली ने अम्मा खैमा हुसैनी उलहे से दोबा कबूल सो से बहश्त उलहे सरबी अब्दुल्लाह इदामन अनुसर मुबारक जासर शख्स ما نجات تصهر زهير ابن قين الذي كشتي نجات شخص موسى نجات ديو أهل بيت عليهم السلام نغني يرى منسلك صوت سجدت نغني يرى دي السوال شيا حسين ابن علي مصباح هدايتنا سفينة النجاة اندر حالك من يرى هر أيما نجات كشتي مگر أمير المؤمنين نجات كشتي من رجال المظاهرة نجات كشتي من ها يعني هر شكر إجاغي جمع إجاغي زيارت جانب إمام زمان لا السلام عليك يا سفينة النجاة إمام زمان سفينة نجات قاسوچ امام زمان نہ ذرہ برابر امام زمان نہ کوئی رشتہ پو کمزور کتو چھنا تے انسان پو تباہ چھچ حجت خدا نغنی اری رابطہ خصوصاً دلین سے عصری امام حاضر و ناظر دی امام پوی غنی اری وقت امام پوی معرفت وقت امام نغنی اری رابطہ من مضبوط دک پر بشا چھ امام زمان سا سفینہ نجات هر أيما سفينة نجاة الإمام جعفر الصادق اسمه كلنا سفن النجاة نجم أهل بيت ريرنا سفينة نجاة أما نجي سفينة إمام حسين كشتي الفرق بدو إن وسفينة جدي الحسين أوسع وأسرع امام حسین علیہ السلام دی کشتی دا ہم کیپیسٹی پو کی ظرفیت پو زیادہ مصر سے اسرع شخص موسا مقصد کا لگ چکے فرق پو دیو لیکن چیانی عرش الہی کا خدا ذات پو فیسبہ بسے خاص طریقہ چی کا سید الشہداء سا سفینہ نجات زس حسين ابن علي تا مصباح هداية دي وجه بچين غن يري هر أيام علم لدني أشبه رانسوسي زمانه أنه هر أيام مس علمي مجهولات علم بكنا پردلين دنيا يپيچيدا فارمولون دنیا یا کائنات یوت پیر رموز کندی اسرار کندی کا پردہ لینے علم ایمز دنیا فلسفہ فسر لیکن امام گامیانا فلسفہ بس امام محمد باقر العلوم سستر حالی کہ ہر ایم باقر العلوم ہر ایمز علمی میدان انو لز بس
अकच्चा सैयद शुहदा सफीना नजात दिखा सवाल पुछो चिंचे इमाम मोहम्मद बाकर सा बाकर उलूम जरहार इल्मी दी मैदान यानो इल्मी दी फील्ड पियानो हर इमाम इस दुनिया ये फर्ज इल्म इस गफस वनेरी अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब यकबुस दुनिया ये फर्ज खुली खुतबात को निजरी का खुली कलिमात कसार को निजरी का खुली हिकम को निजरी का दिरिंग इन नसम हजारान इंसान ला सनर नमिल लमकुन खुदावंद आलम इस कायनात पे शक्बत पे असरार ना रुमूज कुनी फयानत मजहूलात कुन कशफ वायनत उलूम को निजरी का हर अय्यमस इल्म दी मैदान पे हम लज़बस लेकिन इमाम मोहम्मद बाकर उलूम ज़रबत पे सबब बुदियुसुम इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम यक़दा खुरी ज़माने नु इल्मी दी कमालात कुन ज़ुहूर मरहले कलब चुपैना ज़मीनो फराहम सो अय्यम्मा ज़मीना पु दिलम पु दी ग्राउंड पु हमवार में इमाम मोहम्मद बाकर दी ग्राउंड पु हमवार सो मुहिम वजूहात बुदियुसुम इमाम मोहम्मद बाकर ज़माने नु बनी उमैया काफी कमजोर सोच बनी अब्बास इक्तिदारी या लालिश इक्तिदार उमैयत पिमिंगना सियासत ना साजिश में चिगत्सु दी बातिल कुव्वत इसका टक्कर छिन चिगत्सु कुर्सी मिंगना इक्तिदार मिंगना लिजा इमाम मोहम्मद बाकर दना फुर्सत शस गनीमत शस दी वक़्त पु शसना इमाम इश्तिवस शिया कम्युनिटी ना ठीक ठीक फ्रू ज़हनी एक्सपोजर इत्कन फ्रू काबिलियत इत्कन फ्रू सोरजो इल्मी पोटेंशियल इत्कन अदी इस्तिआदाद इत्कन फ्रू क्यों ज़हीन फ्रू लेक़त इत्कन फ्रू क्यों चिया क्यों ज़रबाने इमाम इफ़पुज़दाई मिंगना क्यों ताकि कम वक़्त यानो ज़्यादा से ज़्यादा मालूमात दीनी तालीम यूनी पिका बोक्सरे अच्छी बोक्सरे शेई मशहूर ज़बरदस्त शूर अच्छी बस इमाम मोहम्मद बाकर खोना तालीम तंस खोआ सबक तंस दुनिया या उलूम अहले बैत अलैहिमुस्सलाम नशर बस दह सब नशर बस खुरी मी के औद इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम बदा इस्लामी ममालिक कि 4000 स्टूडेंट इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम में दी यूनिवर्सिटी अनुत्पा दी यूनिवर्सिटी मारज वजूद है कि हम यन एस्टेब्लिश बायन दी इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम दी जमीना बुदिलम हमवार बस दानो फकत यूनिवर्सिटी अनु इमाम मोहम्मद बाकर इमाम जाफर सादिक सिर्फ यरा इल्म हदीस ना इल्म फिक़ह ना इल्म तफसीर समिता मत बल्कि दियो दुनियाई बायोलॉजी ज़ायोलॉजी गनेला फिजिक्स हर गने यारा मेडिकल हर लाइन यानो हर फील्ड यानो इमाम मोहम्मद सादिक अलैहिस्सलाम यक़ुज़ जबरदस्त माहिर असातीद कुन एक्सपर्ट बसे माहिर बसे दुनिया यानो फुततन लिजा इमाम मोहम्मद बाकर यक़वा मारूफ सो बाकर उलूम इल्म वजूद यानो क्यों कर दिका पॉइंट चिकियोत में सलावत चिका सल्लियो सल्ली अला मुहम्मद लिसा दिका स्परे चिकियोत में इल्म यानी यारी अहले बैत इल्म तरवीज बात पे दरसी दी ज़मानो इल्मी ज़माना में नेरा इल्म चीज़ इल्म ज़रची फार्मूला इल्मी फार्मूला वजूद है क्यों करना इल्मी फार्मूला इल्मी रुमूज वजूद है क्यों कर दीदे माहौल कुल इल्म ज़रची दिरिन से ज़माने में इल्मी माहौल दिरिन नन याराई निज़ाम तालीम बुखरन वेस्टर्न कल्चर दुनिया ये ताकत कुनी बलबोती कदिरी डुलेंचियो दुनिया यानो चोस पे फार्मूलो नन यारी कॉलेज यूनिवर्सिटी ने दो रटा थाची नन यारस एनो मौजूद है छोचमिन जदीद फार्मूला मौजूद है छोचमिन दुनिया या युत पिदाना फार्मूला तो दुनि चार शादर बचार शादो जरिन छच सॉरी
نن يرى علمي نن يري شو بس كلنا نن يري جمال علمي علم وجود يعني كوني دي قدرته دي طاقته علم علمي فارمولا ريز وجود يعني كوني علم آوري زري نو آوري دنيا يومت بيوت بيچيش مجهولات نن يرز وجود يعني كوني أي ملس بإمام ملس بجوين نا دنيا يونان يوت بي فارمولا كون سے دون راتا تام يوت بي يونيورسيتي إمام جعفر الصادق يونيورسيتي من بلکہ علمی فارمولا وجود يعني كوني نن يرى أي مس وقت علم زر بنا علم من نكرام جين لا چار گوز نو زر بنا فارمولا رٹا تا مسو زر من بلکہ علم وجودا کیوں کرے دنیا یا یتبی دی خداوند عالم خلق بس یتبی جی آیات انفسی ان جی آیات آفاقی ان دیونا یتبی دی اسرار کن کرس فین سے کیوں دنیا سامنے جو وجود يعني كون كرس ديوني كان بردلن ديو ده زرد بعلم إذا إمام محمد باقر يقول باقر العلوم علم مي ده بيجي ده كل شخص ده تاريخيون شخص نور حقيقي طرف لإمام محمد باقر يقول كربنا باقر العلوم زر لقب سورة جو ديو وين تيجي لذا باقر العلوم غني يري حر أيما خدا ينام يوم شهيد سو نن يري إمام جمت کی کوری موت طبيعي كدنيا إكنا رغلكن إمام پیغمبر کسانا یدگیمی قعد کن یا رگی کا شهید چچن یا زهر کا شهید چچن اکثر من يري أئمة عليهم السلام زهر کا شهید لیکن امام يسلا لقب تبصار الله امام يسلا لقب تبصار الله چی صار الله زر لقب در حالی که هر ایما خدای نمیانو شهید سنسنا امام یسلا فسبا بس صار الله زیارت عاشورا زد السلام علیک یا صار الله و ابن صاری صار الله زر لقب صار الله چیز سو زر جوزر بنا صار الله ده امام پدانگن عرض زرد صار الله السلام علیک یا صار الله دعا زرد کی کوئی ولی دم پو خدای کوئی کھغز دیو خدای ذات بخورن لنچ ممكن ان امام زمان توسطي كان المدعاء النطبيان وزرد ده اين الطالب بدم المقتول بكربلاء مقتول كل شهداء كل كرغز دلن كان يرى در يوزر امام زمان لخطاب صوص شان من يرى هر أيما خدای نمیانو شهید سون امام یست صار الله در لقبت چیت هم ضربنا دلیل بوجه بدیو این هر أيما شهید سون زهری که شهید سون لیکن امام یست خون متحر بسیکا بو سیکا خون بخن امام یزیو چک بو باوا امیر المؤمنین باوی خون متحر بو کافی مسجد انو کافی سیکا بو وسيد الشهداء ميقعد خون متحرب كربلاء سيكبو لذا مظلوميات بانتهاء كلب خداوند متعال لقب صار الله بإمام مظلوم يسكي ولي دم بوكي خرص دلن كان بخود مرمي نيغان يرى يوم لغة پہلا سوال فيك جاء حسين ابن علي سفينة النجاز جاء مصباح هداية الزربنا هدايتنا نجاة متجلس ظهور أكمل مرحلة كانت سيد الشهداء زمانه سيد الشهداء زمانه سوم يدبي جهالت جگنا ضلالتنا گمراهینا تاریکی گا ایمی زمانه چه مسوم لذا نجات غرق چکن نجات تم میاد با واجب این دین مقدس اسلام یعنی چیچی رگم سو چوز کرد رگم سو رو غرق چیچی رگم سو غرق چکنه لپار کیا آمد جویا لپس پر بسته جویا نمیس پر بسته خوز زره این چیز زره لپس پره نا تمز نا نجات تو زره این ده نا بچایی بس ديودا إنقاذ غريق زرزرشي إمام جعفر الصادق زيارة 40 نمولبت بذل محجتك في
ما بذل مهجته فيك ليستنقذ على عبادك من الجهالة وحيرة الضلالة. خدایا نی اپوچا حسین بذل محجبس كوريسكين آخرين قدر يقول يري لم ينبتاز شيا علت بجين ليستنقذ عبادك يري بندگان كن نجات تامت بمين انقاذ غرق شنچي يوتسو امت محمدي يري بندگان كن شيا نو غرق شنچي يوتسو يزيد بابا بس بيضبي بدعتنا خرافات در يمسوني انو تبا شنچي يوتسو يري بندگان كن لذا نجات من الضلالة وحيرة من الجهالة وحيرة الضلالة جهالت گمراهی سمندر يوتسو ديونا نو امت غرق چانا يا بوچا حسين بذل محجبس دي تاريخ لذا انقاذ غريق بچسبو شارع مقدس سيس غني هريك واجب بس ريام سيانو غرق چگري لپس پر غني هرز نجات تامر بشين دي واجب فيق بينيوت نا فيق پچاق سے نجات تامر بشين فيق پچاق سے کو بچائی بار بشين ريام سيان كيس خلفو غرق چگن فو نامحرم چگن نامحرم الذي نامحرم لق چدو ضرب ميان مت خوا بچائی بار گس jan mijin chita se char gosdam jan mijin chichita se chazarba mian matta se sonsem kha najat tang mar gospa liza Husayn ibn Ali thon ummat namende chichig niz gharaq chinchiyutsu Yazid iz bapa bas bet bidir yamsem बल्कि पूरा उम्मत इस्लामिया खुदाई बंदगान गुनगमा दी जहालत न गुमराही न गरक छातों मना हुसैन इब्न अली वाजिब सो दुनिया ये किश्तिस नजात तंसन छुई करुलबत लेकिन उम्मत इस्लामिया नजात तमयतमीन सय्यद शुहदास नजात दी किश्ती खुरी फोनो हजरत अब्बास न खुरी मिगद अली अकबर खून मुतहरक दी किश्ती उसरुल बरबस ها بكشتي بسترول أمة لنجات لذا من يراتي كان وضاحت شركي خدا عند عالم حسين دي قرباني عظيم قرباني جبنا عرش إلهي کا باقي أيمنا باقي تمام قوما من سيد الشهداء خاص خصوصيات ممتاز خصوصيات كتشيجد من جملة خصوصيات تشيجدين حسين ابن علي تقدير بايت بمنا خدا تشكر بايت بمنا آفرین یا حسین مولدی عالم منچک پیت بمنا عرش إلهي کا عنوان الطورق بس إن الحسين مصباح الهدى وسفينة النجاة يزيد بابا بس بيت بدي جهالتنا تاريخيا دي ٹھوپیاں نبنا نجات کا تتنسن يا حسين يا رستانس امت یزید از بابا بس بیتی ده سمندر پہ غرق چنچی گتپن ها تبا چنچی گتپن دیانا نجات تنسدنا یا حسین یا رسدانس بحق يرم مصباح هدایت بحق يرم سفینه نجات دیو عالم ونچک بیت من خدای ذات بس عرش الہی کس بس ان الحسین مصباح الهدى وسفینة النجاة دس محرم الحرام محرم الحرام دس محرم الحرام 61 هجرية سيد الشهداء أبي عبد الله الحسين عليه السلام خوری پہلا دی سفینہ امال نجات تاویت پیمینا پہلا خون پو خوری سنینگی خزس پو علی اکبر کنا حسین دی انقلاب پو شروع بس دی نحجزت پو پہلا خون پو خدای نمینک علی اکبر فقبی کنا شروع بس آخرین خون پو خوری خون متحر پتاو سے انقلابی نهضت حسینی دی پرواندہ پو کلوز بس بستا بس سید الشهداء علیہ السلام شخص ازادیو عظیم قربانی من سید الشهداء دی قربانی پو سید الشهداء ابی عبداللہ الحسین علیہ السلام عاشورائی جگہ تقریباً دا موتو گران انچک سید الشهداء لگرم چک تھو لہا گرم بدو تھو سید الشهداء لگرم بدو سریابنا نیتسد ہنمتکا خل چن سونسیو تو بگخ چن سونسیو تو ابی عبداللہ چک سوال بز یا حسین یراو چیو یری که خلنا یری که مصیبت بطاری سوزر بنا امام حسین علیہ السلام جواب تاس غلط ہوں دی تھاں پگامی انو کی منا محمدو کی محمدی کا حملہ واغا گلامت ہوں دنیا نا شب کھچن یتکن کی گلسو دیوز منا سختی نا یموی کا حملہ بینچی ہوتسو شاید نی قاتل پگا قتل بکن بدنا ہوشنسو
سيد الشهداء جسوس إشارة إشاري كخدا وند متعال سيد الشهداء شهادة خبر تنس يرى شهيد شايد في جگه كلبسي خريف يقبسان كربلاء معلا لبنا كسل بيوس بن دو محرم الحرام كربلاء لنا كسل بيوس بن ها هنا محل قبورنا فچ قبر دم ميت في جگه دوين لچ فرون زبح شايد في جگه دوين خريف يقبس كسل بيوس كان حتى درين يرى تيرا محرم الحرام شهداء كربلاء أجساد دفن بايت بجاقي دنيا يانوك إنسان مؤمن چگوچانا دين مقدس إسلام زرنو ينمي حساب بشخص مدفن بزرچا خوی پروبز بیرگن دوستان یادنا شخص مخارد استانه کرف قبرستان مسلمان آنو دفن بزرچا اسلامی دستوری لیکن حسین لدی دستورات کنی لپار پسن کربلانا عاشورائی جگہ سرزمین کربلائی گزمس درو تیرا محرم الحرام سب ابی عبداللہ بدن کن شہدائی کربلائی بدن کن السلام عليك يا أبا عبد الله أشهد أنك قد أقمت الصلاة وآتيت الزكاة وأمرت بالمعروف ونهيت عن المنكر يا حسين أبي عبد الله كربلاء للهبسر قبنا كربلاء ميدان بيانو أبي عبد الله سرف بنچك تيب شو سيد بالله مامو گردوك تنمو گردوك جنگي حالات كنتين چگت بن أبي عبد الله يفيقبس أبي عبد الله يفيقبدتهم بني أسد بجوان كن لا يوزر كوزدان بني أسد بجوان كن نچاد دشمن كن شهيد بس بركبنا نچر قبن كن فاس جغچن كنتز نچر قبن كن فاس مشغفا كنتا دشمن از مجال تغنا كنتا يوس نچر قبن كن دفل بشيك يا حسين قاهر سيد الشهداء في أبدتهم سيد الشهداء في أبدتهم بني أسد بخواتين كنز أما بسرين كنز نهر فرادي كن چوكرن أدي قاتون كن يوزر كوزلو أرز بزلو لبني أسد بخاتون كنت بطال لسرسيت نچر قبن كن دفل بسره اگر كنت بطال دشمن لشكسه ما يوم لكتو كنتا كم جنبي كريوسه نچر قبن كن كنت دفل بسره يا أبا عبد الله غربت أبي عبد الله لطاس پیغمبر بغمك كرة صرف حسين كربلاء جانوك بني أسد بمصري كني كره چاچانا يا صاحب الزمان در مظلوم کربلا لتسلام مسوجبو أبي عبد الله لقاه تمتبه بني أسد بتنتبه بس بسكن كربلاء يدتمك ما يصبر سندرلو تبرو بس بسكن تمسك عزلو جسبه بس لكولا كسل بيوزالك بني أسد بمقعدكن كنتي أتعمل لزرسين نجر قبل كنت فل بسره كنتي أتعمل دشمن لشيكسكو مجالشي مجامع يوما كنتا شاسبر سرزر بني اوسه كنتي ملتو بني ساري كوسه نچر قبوني كساري كيوكسه جالشه لا إله إلا الله تأكد كربلاء يدي يغزر بيك
Kaçır kafam kırfası milas. Ya Allah, derina bani asad bi jawan kon, muslim kon isko gairat yan kyau mana, bani asad bi muson yamadla, lekin dunya yanuna, diuti jinaza intuk zarbo, urdo puyat bana pata chendo, Karbala yan chewak sartak pacho. परेशान सोचन हैरान आलम यानियतين काफी तरफ नर्तपेक्स كده يرتبو إمام السجاد يبوين من زول كافي زكاة أنا بودا فم باسكت بيتزول أسد بجوان انتته بوي من دوك بيقلب كسلم يوصله يا أبدا بقتلك قرت عيون الشامين جذب الرجال بابا يرى شهيد سوسي شامبوني ميغا وجوكس تبابا Can baba yarın şehit olsa düşman ırgamamaz baba Ya Allah baba ırgamamı pobram berlakon قعدت بابا لو يدابك سام دنيا يا نرسم دول من دوغستان الزرنشيك وربرتم بستان نكشكن به سيد الشهداء الشمس ونابتنا باوي مبارك شي مرسال كري مبارك فيانا بكلمه باوي مريض ما يطمي ساونك ابو سيك مثله سجاد الجوصل الرقص ما بتشوكس كوران تنهايز باوي من ضب قبر انفاق قبر بلتك تازل دانياتو أبا جمع غمري بيغلق بلتو بيغلق جيجي حسين بيغبلني خداي دي أمانة وعيشي واسي يا أبا عبد الله يا حسين أعظم الله أجورنا وأجوركم بمصابنا بالحسين عليه السلام وسيعلم الذين ظلموا آل محمد أي منقلب ينقلبون